لأي لا شيء. بند کر دیا سارے Oh,
Yeah.
ا
نام جسے وقت
محمد کا مؤذن نے لیا خود اذانوں نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد سيدنا طاهر بلند السلام اللهم صل على محمد محمد باس مرسل یوں علمدار کی توقیر کو دیکھ مرسل یوں علمدار کی توقیر کو دیکھیں جیسے کہ مریدین کسی مرسل یوں علمدار کی توقیر کو دیکھیں جیسے کہ مریدین کسی پیر کو دیکھیں وہ یہ ہے تیری عطرت کی بلندی میرے مولا یہ ہے تیری عطرت کی بلندی میرے مولا زہرا بھی تیری آنکھوں سے شبیر آپ بتاؤں تجھے رتبہ سیدہ عصمتوں کا جہاں اس کی جاگیر ہے عصمتوں کا جہاں اس کی جاگیر ہے یہ جلی کی انا اس کی توقیر ہے لوہوں پر جو لکھی اس کی تحریر ہے اس کے ہاتھوں میں سب کی ہی تقدیر ہے اس کی نسبت سے ہر ذات طاہر ہوئی اس کی نسبت سے ہر ذات طاہر ہوئی اس کا احسان ہے کہ یہ ظاہر ہوئی سرکار فرما رہے نہیں کہ وہ عہد ہے تو یہ اس کی توحید وہ عہد ہے تو یہ اس کی توحید ہے سب پہ واجب فقط اس کی تقلید ہے اس کی تمجید ہی اس کی تمجید ہے وہ عہد ہے تو یہ اس کی توحید ہے سب پہ واجب فقط اس کی تقلید ہے اس کی تمجید ہی اس کی تمجید ہے اس کی تنزیل کا دن میری عید ہے مدتوں اپنے دامن کو پھیلایا ہے مدتوں اپنے دامن کو پھیلایا ہے پھر کہیں جا کے میں نے اسے پایا ہے بادشاہ فرمان کہ میری بیٹی ہے ام ابیہا ہے میری بیٹی ہے ام ابیہا ہے یہ مجھ پہ اترا ہے جو وہ صحیفہ ہے یہ صدق جس سے بنا وہ صدیقہ ہے یہ جو سنائے خدا وہ خطیبہ ہے مجھ پہ اترا ہے جو صحیفہ ہے صدق جس سے بنا وہ صدیقہ ہے جو سنائے خدا وہ خطیبہ ہے یہ اس کے بن آدمیت بھی کامل نہیں اس کے بن آدمیت بھی کامل نہیں پر یہ اولاد آدم میں شامل نہیں مجھ پہ اترا ہے جو وہ صحیفہ ہے صرف جس سے بنا وہ صدیقہ ہے یہ جو سنائے خدا وہ خطیبہ ہے یہ اس کے بن آدمیت بھی کامل نہیں ہے پر یہ اولاد آدم میں آؤ
زیرے کے ساتھ تم کو لے کے چلیں آؤ زیرے کے ساتھ تم کو لے کے چلیں یا کہ عرش اعلی تم کو لے کے چلیں جس جگہ ہے خدا تم کو لے کے چلوں یعنی کربو بلا یا کہ عرش اعلی تم کو لے کے چلوں جس جگہ ہے خدا تم کو لے کے چلوں یعنی کربو بلا یہ تعارف ہمارا کرایا گیا یہ تعارف ہمارا کرایا گیا فاطمہ سے ہے ہم یہ بتایا گیا ہاتھوں سے چکی چلاتی ہے اپنے ہاتھوں سے چکی چلاتی ہے ہاتھ فضا کا گھر میں بٹاتی ہے جو مسلح پہ سر کو جھکاتی ہے یہ شرک سے کبریا کو بچاتی ہے اپنے ہاتھوں سے چکی چلاتی ہے ہاتھ فضا کا گھر میں بٹاتی ہے جو مسلح پہ سر کو جھکاتی ہے یہ جو مسلح پہ سر کو جھکاتی ہے یہ شرک سے کو بچاتی ہے میں بھی پورا نہیں اس کو پہچانتا جز خدا اس کو کوئی نہیں جز خدا ایک صحرا میں حق تنہا رہتا ایک صحرا میں حق تنہا رہ جائے گا اور مدد کے لیے دین چلائے گا جس کی نصرت کو اس کا حسین آئے گا دیکھ کر جس کو ہر ظلم گھبرائے گا دین کو مقتل میں اس دن بچائے گی دین کو مقتل میں اس دن بچائے گی یہ تب سکینہ کی صورت میں آئے گا اور تسکین حسین آواز بلند صلوات ایک صحرا میں حق تنہا رہ جائے ایک صحرا میں حق تنہا رہ جائے اور مدد کے لیے دین چلائے جس کی نصرت کو اس کا حسین آئے دیکھ کر جس کو ہر ظلم گھبرائے دین کو مقتل میں اس دن بچائے گی دین کو مقتل میں اس دن بچائے گی یہ تب سکینہ کی صورت میں آئے گی آپ بتاؤں تجھے برائے خوشنودی جناب سیدہ بلند باقر ہیں سہن حضرت عابد میں جلوہ گر باقر ہیں حضرت عابد میں جلوہ گر پہلی رجب کو سر کا ہے دیکھو حجاب علم باقر ہیں سہن حضرت عابد میں جلوہ گر پہلی رجب کو سر کا ہے دیکھو حجاب علم اور سجدوں پر یہ سلا ہوا سجاد کے لیے سجدہ گزار مولا پہ اتری کتاب علم آج کعبے سے ہر خدا نکلی آج کعبے سے ہر خدا نکلی تیرا تاریخ مہربان نکلی
تیرے قدموں کی بی بی آہٹ تھی
جس کا منتظر وہ صدیوں سے تیرے قدموں کی بیبی آہٹ تھی جس کو دنیا دراڑ کہتی ہے وہ تو کعبے کی مسکراہٹ پورو غلمان ارم عرش بری بنتے گئے پورو غلمان ارم عرش بری بنتے گئے رب نے جب جب بھی اکبر کا تبسم دیکھا رب نے جب جب بھی اکبر کا تبسم دیکھا اکبر و احمد و حیدر ہوئے یک جان تو پھر ہم نے کربل میں تشہد کو مجسم دیکھا غلمان ارم عرش بری بنتے گئے پورو غلمان ارم عرش بری بنتے گئے رب نے جب جب بھی اکبر کا تبسم دیکھا اکبر و احمد و حیدر ہوئے یک جان تو پھر ہم نے کربل میں تشہد کو مجسم دیکھا زندگی سلامتی اور آخر سے برکت دستے سند سکیفہ و گستاخی در زہرا سند سکیفہ و گستاخی در زہرا عمل تو کوئی نہ تھا یوں ہی بے سبب تیرا خطاب دیتا اگر تو خطاب کا ہوتا حسب و نا بتا گیا نسب تیرا برائے خوشنود جناب سیدہ طاہرہ بلند تر کہا میں نے عمران کیسا بشر ہے عمران کیسا بشر ہے جو آغوش میں مصطفیٰ مارتا خدا میں کچھ اور پڑھتا میرا کچھ اور پروگرام تھا جناب سیدہ پڑھوں بسم اللہ سرکار عباس والا ایک تھا اس کے بعد دنیا میں سج گئی ہے وفاؤں کے ساتھ عباس با وفا کی جو تنزیل مجھے حکم دیا کہ آپ ضرور آنا میں آ گیا نتیجہ اطمینان ہے حکم ملا تھا اس پہ میں پورا ہوتا میں آپ اللہ کا اطمینان دکھا دوں دعا کر دنیا میں سج گئی ہے وفاؤں کی سلطنت عباس با وفا کی جو تنزیل ہو گئی اور غازی کو خلق کر کے خدا مطمئن سیدہ کے حکم کی جہاں سے تمہارے حکم اشارہ بھی مل گیا پڑھنا تعمیر ہو گئی اٹھے جو حضرت عباس کی تمنا میں انہی میں لے کے وفاؤں کے ہاتھ
مجھے عباس کی تمنا میں انہی میں لے کے وفاؤں کے ہاتھ اتری ہے میں اپنے لال کو اپنے نگر میں چھوڑا ہوں بطول فرش پہ غازی کے ساتھ فرش پہ غازی کے ساتھ ہوتی ہے اس کو اپنے آپ سے ہی مہر جنگ ہونا پڑا رنگ سے بابرا کو سب جنگ اس کو اپنے آپ سے ہی میں بھی جنگ ہونا پڑا رنگ و بو سے بابرا کو سوئے رنگ ہونا پڑا سنگ و بو سے بابرا کو سوئے رنگ ہونا پڑا یہ بھلا عباس ہے یہ ہے علی کہ میں ہوں یہ عباس کو خالق کو دم جناب سید آج نے پڑھا ہے میرا دل ہے کہ بات آپ کو سنائی جائے تھوڑا ہے چار مصرے پہلے جناب سید کے ظہور کے حوالے سے بڑی عجیب بات ہے بہت بات ہے پتری ہے یہ کون سی ہستی پتری ہے یہ کون سی پردوں میں تنویر ہے پتری ہے یہ کون سی ہستی مشکل شعر ہے کوئی پتا نہیں پردوں میں تنویر ہے جس کی پوچھا میں نے کون ہے پوچھا میں نے کون ہے آیا بولا خالق کنزر مکنزر پایا یہ شرف کس نے ہے زہرا کے سوا پایا یہ شرف کس نے ہے پایا یہ شرف کتنے ہزارہ کے سوا اور ہے کون بلا دہر میں خالق کی رضا اور سر کرنے ہیں گھر دونوں جہاں سر کو اٹھا کے سر کرنے ہیں گھر دونوں جہاں آپ نے سنا ہونے کا سر کرنے ہیں گھر دونوں جہاں سر کو اٹھا کے پھر سر کو یہیں اور چھپا دل کی تسلی نہیں ہوتی سوچو کوئی اب دشمن زہرا کی سزا اور تمہاری مرضی ہے جس کا مرضی سے زہرا جو پکائی ہے وہ جائے ہے فلک پہ دیکھنا زہرا جو پکائی ہے وہ جائے ہے فلک پہ ورنہ ہے کہیں دہر کے خالق کی غذا ڈھونڈے وہ خدا
والا ڈھونڈے وہ خدا اور جب تیرے کے ساتھ سب کا تعارف یہی ہے تعارف گھر کے بڑے سو میں جب تیرے کے ساتھ سب کا تعارف ہی یہی ہے پھر کون زمانے میں ہے زہرا سے بڑا جب کر دیا زہرا نے محمد کو مکمل میرا نبی مانگے بھلا کوئی دعا اور کوئی دعا اور اس تک کا ادب کر کے محمد ایک لفظ کی تبدیلی سے شیر میں دعا کو میں اچھا تھا رحمت کا ادب کر کے محمد نے بتایا رحمت کی عطا اور ہے رحمت بے عطا دو چار فرشتوں کا گمان دو چار فرشتوں کا گمان ہے سب کو کیا علم کے آتے ہیں یہاں کتنے گدا مسلے پہ جبھی بھی سے عدالت بھی مسلے پہ جبھی جبھی بھی بے علم نہ بل یہ تو خطا پر ہے خطا اور محبوب تو پڑھنے نہیں دکھا رب نے محبوب کو شیر سنبھال کرے رہا محبوب کو پردے میں بٹھا کر کہا نے دے دی ہے تمہیں فاطمہ اب چلو اللہ نے مخلوق سے گفتگو کی ہے زمانے کو خبر کب ہے اب میرے ساتھ رہنا کر فرمائش کیا کیونکہ مجھے سب سے زیادہ اپنے کلام پہ اس کلام سے عشق ہے میں پڑھتا ہوں اس کو زمانے کو خبر کب ہے زمانے سے نہاں زمانے کو خبر کب ہے زمانے سے نہاں ہوں میں مجھے کر دیکھنا چاہو تو کعبے میں آیا ਨਜ਼ੀਮ ਭਾਈ ਆ ਜੋ ਸਾਈ ਆਪ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੀ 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 ਸੀ
ਰਜ਼ਲਟ ਕੋ ਤਾਂ ਧਿਆਨ ਕਰ ਰਹੇ ਅੱਛਾ ਬੈਠ ਲੋ ਦੋ علی کا پاسواں میں رہتا ہے نہ میرا شیخ ولا ہے
میں کتے رہتے ہیں نہ وہ کعبے میں رہتا ہے نہ میں عرش مولا پہ علی ہے آستاں میرا علی کا آستاں
خود دیکھ لے آ کر یزید ہے تیری فوجوں پہ باری ہے تیری فوجوں پہ باری شیر کھارے جو بنا ہاتھوں کے ہی لکھتا ہے زباروں کے نام جو بنا ہاتھوں کے ہی لکھتا ہے زباروں کے نام بس اسی کے ہاتھ میں گئے بس اسی کے ہاتھ میں خون میں ترگو کے بھی ڈرتا نہیں ہے موت سے خون میں ترگو کے بھی ڈرتا نہیں ہے موت سے ماتمی کو کس قدر گئے ماتمی کو کس قدر گئے اعتبارے دیکھتے ہیں سامنا کرتا ہے کیسے تیر کا دیکھتے ہیں سامنا کرتا ہے کیسے تیر کا ہے اسی کی جنگ پہ گی دارو بدارے کھڑا تھا اس طرف اور گھر بھلا تھا اس کھڑا تھا اس طرف اور گھر بھلا تھا اس طرف ایک نورے کربلا مجسم کا سراغ جو نہیں پا لیا اس نے مجسم کا سراغ جو نہیں سب سے بڑا گئے رازدار مالک سب رضا کربلا شہزاد کو اس کے سخن دے رہی ہے کربلا شہزاد کو
شکریہ صد شکریہ پروردگار کربلا مالک سجدوں لگا ما ولكن
السلام علیکم Oh.
میں کہ چھت پہ کھڑا ہوں نا تو گھر تو میرا بھی لگا رہی ہے نہیں میں کہ چھت دینا چاہتا ہوں بابا Yeah.
I'm going to go to the hospital.